أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. سورة عراف آيات نمبر 135 اور 136. تو جب ہم ایک خاص مدت کے لیے جس تک وہ پہنچنے والے تھے ان سے عذاب دور کر دیتے تو وہ فوراً عہد کو توڑ دیتے. آخرکار ہم نے ان سے بدلہ لیا کہ ان کو دریا میں غرق کر دیا کیونکہ وہ ہماری آیتوں کو جھٹلاتے اور ان سے بے پرواہی کرتے تھے. صدق اللہ العظیم، اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.